अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। दोस्तों, क़यामत या रोज़े महशर पर ईमान लाना हर मुसलमान के लिए लाजिम है। जैसा कि अल्लाह ताला सूरह मोमिन में फरमाते हैं कि बेशक क़यामत ज़रूर आने वाली है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन क़यामत कब आएगी, ये एक फितरी सवाल है जो हर वक्त इंसानों के ज़हन में उभरता रहता है। लेकिन दर हकीकत इसका हकीकी इल्म अल्लाह ताला की ज़ात के सिवा किसी को नहीं है। आज जदीद साइंसी तहकीकात और माहौलियाती तब्दीलियाँ, कायनात में होने वाले तगय्युरात इस बात की तरफ वाज़ेह तौर पर इशारा कर रहे हैं कि जिस कायनात को रब्बे करीम ने पैदा फरमाया और अपने वक्त मुअय्यन पर इसका खात्मा भी लिख दिया, इसे हर सूरत फना होना है। लेकिन इंसान चाह कर भी इसके मुताल्लिक कुछ नहीं कर सकता। नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियों को वाज़ेह तौर पर खोल कर उम्मत को बयान फरमा दिया, क्योंकि आपके बाद कोई नबी नहीं आना था, ताकि जब भी मुसलमान ऐसे हालात पैदा होते देखें तो अपने रब के ज़्यादा करीब हो जाएं और अपने परवरदिगार को राज़ी करने में लग जाएं, इससे पहले कि इन पर इनकी गफलत की वजह से तौबा का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद हो जाए। दोस्तों, क़यामत की निशानियों को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। पहली अलामात बईदा, जिनका क़यामत कायम होने से फासला बहुत ज़्यादा है, मसलन हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल, जंगें और वो तमाम फितने जो गुजर चुके हैं। जबकि दूसरी हैं अलामात मुतवस्ता, जिन्हें अलामात सुगरा भी कहते हैं, यानी छोटी निशानियाँ जो आज के मौजूदा दौर में पूरी हो रही हैं। इसके बाद है अलामात करीबा, यानी कि बड़ी निशानियाँ, मसलन दज्जाल का निकलना, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वापसी, याजूज मजूज का निकलना और दाबतुल अर्ज़ का निकलना वगैरह। आज हम अलामात मुतवस्ता, यानी कि आज के मौजूदा दौर की चंद अहम तरीन निशानियों पर आपकी तवज्जो दिलवाने की कोशिश करेंगे, जो ज़ाहिर होती हैं हमें इस कुर्बे क़यामत के वादे को याद करवाने के लिए। लेकिन इंसान इसे कुदरती तगय्युराती अमल या फिर माहौलियाती बदलाव कहकर वक्ती तौर पर इस्तग़फ़ार करने के बाद इसे फरामोश कर देता है और एक बार फिर से इस दुनिया की रंगीनियों के अंदर गुम हो जाता है। सही बुखारी के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत तब तक बर्पा ना होगी जब तक कि ज़लज़ले बकसरत ना होने लगें। आज अगर हम गौर करें तो कुदरती आफात में जिस चीज़ ने इंसान को सबसे ज़्यादा मुतासिर किया है वो ज़लज़ले यानी कि अर्थक्वेक्स हैं। ये कहर किसी भी वक्त और कहीं भी नाजिल हो सकता है। लेकिन आज का जदीद तरक्की याफ्ता इंसान लाख टेक्नोलॉजी के बावजूद इसके सामने बेबसी की तस्वीर बने दिखाई देता है, क्योंकि इन्हें रोकना तो दूर की बात, ये अगली बार दुनिया में कहाँ और किस शिद्दत से नाजिल होंगे ये जानना भी इसके बस में नहीं है। ज़लज़ले के सामने इंसानी शिकस्त की वाज़ेह मिसाल 1995 में जापान के शहर में आने वाला खौफनाक ज़लज़ला है, जिसने सिर्फ 20 सेकंड के अंदर $100 अरब का नुकसान कर दिया। बेशुमार लोग अपनी जानें खो बैठे। अगर इस कुदरती आफत के माजी के रिकॉर्ड को देखा जाए तो चंद होशरुबा हक़ाइक़ हमारे सामने आएंगे और हमें सन 1990 के बाद इसका ग्राफ तेज़ी से ऊपर को जाता हुआ नजर आएगा, यानी कि इनकी तादाद के अंदर 2 गुना इजाफा हो चुका है। कुरान करीम की सूरह ज़लज़ला के अंदर अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जब ज़मीन थरथरा दी जाएगी जैसा कि इसका थरथराना ठहरा है, और ज़मीन अपना बोझ बाहर फेंक दे और आदमी कहे कि इससे क्या हुआ, इस दौरान वो अपनी खबरें बताएगी इसलिए कि तुम्हारे रब ने हुक्म भेजा। इस आयत मुबारका में क़यामत से कबल आने वाले ज़लज़लों का जिक्र वज़ाहत से मौजूद है कि आखिरी वक्तों के अंदर इनकी तादाद बेहद बढ़ जाएगी। सन 2017 के अंदर लेवल 6 शिद्दत के ज़लज़ले पूरी दुनिया के अंदर सिर्फ 3 मरतबा आए, जबकि इससे कम शिद्दत के छोटे बड़े ज़लज़ले कई बार महसूस किए गए। लेकिन 2018 के आगाज़ में ही 6.7 शिद्दत के ज़लज़ले 3 मरतबा आ चुके हैं। साइंटिस्ट के मुताबिक इसकी वजह ज़मीन की 500 से 700 किलोमीटर तह में मौजूद मैग्मा या लावा का दबाव और इसकी वजह से ज़मीनी प्लेटों का अपनी जगह से हट जाना है, और ये बदलाव जितनी गहराई के अंदर हो इसकी शिद्दत इतनी ही ज़्यादा होगी। और दूसरी वजह हमारी ज़मीन के अपने महवर के गिर्द घूमने की रफ्तार का मुसलसल सुस्त होते जाना है। अगर सिर्फ अगस्त 2018 की बात करें तो इंडोनेशिया में आने वाले ज़लज़ले की बदौलत तकरीबन 100 लोगों की मौत हो गई, जिसकी एक वीडियो सोशल मीडिया पर भी काफ़ी वायरल हुई, जिसमें नमाज के दौरान इमाम साहब दीवार का सहारा लेकर नमाज अदा कर रहे हैं, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। जबकि मैदानी इलाकों के अंदर ये ज़लज़ले आना अब तो रोज़मर्रा मामूल की बात बन चुके हैं। 2018 में ही जापान के शहर होक्काइडो में आने वाले 6.7 शिद्दत के ज़लज़ले ने एक बार फिर से जानी और माली नुकसान किया। सो इस कुदरती आफत की बढ़ती तादाद इंसानों के लिए लम्हा फ़िक्रिया है, जो हमें इस बात का एहसास दिलवा रही है कि रब्बे करीम के वादे का वक्त अब बहुत करीब आ चुका है।
اور یہی وجہ ہے کہ کائنات کا ہر ذرہ اپنا رنگ بدل رہا ہے۔ دنیا کے بدلتے حالات اور تغیرات انسان کو چیخ چیخ کر یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اب بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ، اس سے پہلے کہ تم پر توبہ کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا جائے۔ سوچو، اگر زمین کا یہی لرزنا رب کریم کے حکم سے زمین کے پھٹنے میں بدل جائے تو تمہارا اس پر کیا بس چلتا ہے؟ حضرت انس سے روایت ہے کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ زمین پر موجود لوگوں سے ناراض ہوتا ہے تو ان پر زلزلوں جیسی آفتیں نازل ہوتی ہیں۔ سو دوستو، اب بھی وقت ہے کہ ہم رب کے حضور توبہ کر لیں اور اپنے رب کے حضور لوٹ جائیں۔ علامات صغریٰ کی ایک اور اہم نشانی جس کا ہم آج کے موجودہ دور کے اندر سامنا کر رہے ہیں وہ ہے وقت میں بے برکتی یا وقت کا چنگاری کی طرح گزر جانا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت تب تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ زمانے آپس میں قریب نہ ہو جائیں۔ پس سال ایک مہینے کے برابر ہو جائے گا، ہفتہ ایک دن کے برابر، دن ایک گھنٹے کے برابر، اور ایک گھنٹہ ایک چنگاری کی طرح جو فوراً سے چمک کر بجھ جاتی ہے۔ اس حدیث مبارکہ کی روح سے یقیناً ایک عام انسان کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ آج بھی تو سال کے اندر 365 دن ہی ہوتے ہیں جیسا کہ پہلے زمانے میں ہوا کرتے تھے۔ مہینے، ہفتے، دنوں اور گھنٹوں کا بھی وہی حساب ہے، تو پھر اس حدیث کا مفہوم کیا ہے؟ دراصل اس کا حقیقی مفہوم یہ ہے کہ وقت سے برکت اٹھ جائے گی، کیونکہ برکت ایک ایسی چیز ہے جو کسی بھی چیز کے اندر اگر ڈال دی جائے تو اس کے فوائد کو کئی گنا تک بڑھا دیتی ہے، اور اگر یہی برکت وقت میں آ جائے تو تھوڑے سے وقت کو صدیوں کے برابر بنا دیتی ہے، اور اگر عمر کے اندر آ جائے تو انسان صدیوں کے کام صرف سالوں میں کر سکتا ہے۔ اگر مال میں آ جائے تو لاکھوں کا کام صرف چند روپوں میں ہو سکتا ہے۔ اور آج وہ وقت آ چکا ہے کہ جب وقت سے برکت بالکل ختم ہو چکی ہے اور یہ بالکل چنگاری کی طرح گزر رہا ہے، کیونکہ ہمیں سالوں گزرتے ہوئے مہینوں کا احساس ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے ماضی کے واقعات کو یاد کریں تو یوں محسوس ہوگا کہ جیسے یہ کل ہی کی بات ہے، لیکن ایکچوئل میں اس بات کو سالوں گزر چکے ہوں گے۔ اور یہی تھا اس حدیث مبارکہ کا صحیح مفہوم جو آج لفظ بہ لفظ سچ ثابت ہو رہا ہے۔ ایک اور نشانی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری وقتوں سے متعلق بیان فرمائی وہ یہ کہ مرد عورتوں کا اور عورتیں مردوں کی مشابہت اختیار کریں گی، وہ ایک دوسرے کا لباس پہنیں گے، انہی کے جیسا بننے کی کوشش کریں گے، جو آج ہمارے سامنے بالکل لفظ بہ لفظ پورا ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ کیونکہ آج میڈیا نے اسے اس قدر آرٹ اور ٹیلنٹ کا نام دے کر پروموٹ کیا ہے کہ آج ہمیں یہ بالکل عام سی بات محسوس ہوتی ہے، اور آرٹسٹ اسے میمکری اور کامیڈی پرپس کے لیے بہت زیادہ استعمال کرنے لگے ہیں۔ اور اگر اس کا عملی نمونہ دیکھنا ہو تو آج کل ٹک ٹاک اپلیکیشن کا فتنہ عروج پر ہے، جہاں پر آپ کو مرد عورتوں جیسا لباس پہنے لاکھوں کروڑوں لوگوں کے سامنے اعتماد سے ناچتے ہوئے نظر آئیں گے، جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ قیامت کے متعلق بیان کی گئی یہ پیشن گوئی بھی اپنے عروج کمال کو پہنچ چکی ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں پر ایک ایسا وقت بھی آئے گا جب وہ اس بات کی پرواہ نہیں کریں گے کہ آیا یہ مال حلال کا ہے یا حرام کا۔ اس مذکورہ حدیث کے پیش نظر آپ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں اور فیصلہ کریں کہ کیا آج ایسا نہیں ہو رہا۔ کتنے لوگ ہیں جو مال کی حرص و ہوس کے اندر اس بات کی تمیز کرتے ہیں کہ یہ مال حلال کا ہے یا حرام کا؟ یقیناً یہ مٹھی بھر لوگ ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید بیان فرمایا کہ ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا، زکوٰۃ کو ٹیکس تصور کیا جائے گا، لوگ ماں باپ کی نافرمانی کریں گے لیکن بیویوں اور دوستوں کی فرما برداری کریں گے، عورتوں میں آزادی کی طریقیں پروان چڑھیں گی، عورتیں لباس پہن کر بھی برہنہ ہوں گی، قرآن کو دھن بنا کر پڑھا جائے گا جس کا مقصد ثواب سے زیادہ دنیاوی داد حاصل کرنا ہوگا، علم اٹھا لیا جائے گا، لوگ اپنے مسائل کے لیے علماء کرام کی بجائے جاہلوں کے پاس جائیں گے جو انہیں مزید گمراہی اور فرقے میں ڈال دیں گے، دنیاوی سکون ختم ہو جائے گا، دولت کی کثرت ہوگی، وہ لوگ جو کبھی ننگے پاؤں اور ننگے بدن تھے وہ ایک دوسرے کے مقابلے میں عالی شان عمارتیں بنائیں گے، لوگوں کی امانتوں کو اپنا حق سمجھا جائے گا، معاشرے کے بدترین لوگ قوم کے حکمران ہوں گے، اور جب یہ تمام نشانیاں دیکھ چکو تو پھر انتظار کرو آسمان سے پتھروں کی بارش کا، تیزابی بارشوں کا اور زلزلوں کی شدت کا، کیونکہ تب قیامت آنے میں زیادہ وقت باقی نہیں رہے گا۔ دوستو، یہ وہ تمام نشانیاں جو آج کے دور کے اندر ہو بہو پوری ہو رہی ہیں، اور اب ہم خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اس کائنات کا وجود ختم ہونے میں کتنا وقت باقی ہے۔ دوستو، اب بھی وقت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی غلطیوں کی معافی طلب کریں اور اس کے حضور جھک جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ معافی مانگنے والوں کو پسند کرتا ہے، اور اگر انسان سچے دل سے توبہ کا ارادہ کرے تو وہ جتنا بھی گناہ گار کیوں نہ ہو اس کے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے امید ہے کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا اور اس سے نیا کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔
اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو اسے لائک کیجیے اور مزید اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔